घोड़ा भागता हुआ आपके पास से गुजरे तो गर्द उठती है जी। उस गर्द की वजह से थोड़ी देर के लिए कुछ दिखता नहीं है। गर्द बैठेगी तो रियल सिचुएशन आपके सामने आ जाएगी। ख्वाब में कुछ चैलेंज आप देखें तो रियल में देखें, दोनों में क्या फ़र्क होता है? माइंड के लिए कोई फ़र्क नहीं होता। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो जो उसका साया है वो शेर जितना दिख रहा है। खौफ बिल्कुल ऐसे ही होता है कि जो रियल सिचुएशन है वो इतनी वर्स्ट नहीं होती। हमारा जो माइंड परसीव कर रहा होता है वो इतना बड़ा एक वो खौफ की शक्ल में, एक द्यो की शक्ल में सामने हमारे आ जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा तैयब और मेरे साथ जनाब सैयद कासिम अली शाह साहब मौजूद हैं। शाह साहब, ज़िंदगी में मुश्किलात आती रहती हैं। हम जितनी भी वीडियोस करते हैं उसमें आप मुश्किलात का जिक्र करते हैं कि ज़िंदगी अमीरी गरीबी नहीं बल्कि मुश्किलात आसानियाँ इसका एक नाम है। जब भी मुश्किलात आएँ तो शाह साहब कन्फ्यूजन हो जाती है, क्या करना चाहिए? वो पहला काम जो मुश्किलात आने के बाद करना चाहिए वो क्या होना चाहिए? सामा साहब बहुत शुक्रिया। इस मौजू पे क्योंकि बहुत दफ़ा हमने बात कर ली हुई है, आज इसका एक एंगल मैं समझता हूँ जो हमने मिस किया है उसको डिस्कस कर लेते हैं। देखें, जब भी कोई चैलेंज आता है, जब भी कोई मुश्किल आती है तो सबसे पहला काम ये होता है जो एक ऑटोमेटिक हो जाता है, वो ये है कि इंसान फियरफुल हो जाता है। अब वो जो खौफ है वो इतना तारी हो जाता है कि रियल सिचुएशन को समझना बड़ा मुश्किल हो जाता है। आप कभी देखिए मूवीज़ में, हमने सीन देखा है, यहाँ वैसे घुड़सवार जो हैं उन्होंने आंखों से इसको देखा होगा कि जैसे ही कोई घोड़ा भागता हुआ आपके पास से गुजरे तो गर्द उठती है जी। उस गर्द की वजह से थोड़ी देर के लिए कुछ दिखता नहीं है, तो वो गर्द को कहा जाता है बैठ लेने दें। गर्द बैठेगी तो रियल सिचुएशन आपके सामने आ जाएगी। ठीक है जी। इसी तरह कहा जाता है जी क्लाउड्स आ गए। क्लाउड्स क्या है कि जो हकीकत है वो किसी चीज़ के पीछे छुप गई है। इंसान का जो माइंड है उसका एक जो फिनोमेना, वो कमाल का फिनोमेना, वैसे उसकी पॉजिटिव साइड भी बड़ी है लेकिन नेगेटिव साइड में आपके साथ डिस्कस करता हूँ। इंसान का माइंड, उसका माइंड कोई नहीं है, माइंड का अपना माइंड कोई नहीं है। माइंड क्या करता है कि जब भी कोई सिचुएशन होती है उससे दो चीज़ें फौरी तौर पर पैदा कर देता है। एक, वो पास्ट को जोड़ता है उससे मिलते जुलते वाक़यात कि जब ये हुआ था इससे मिलता जुलता वाक़या तो क्या हुआ था, तो वो सारे खाबिदा छुपे हुए खामोश खौफ सारे के सारे जाग जाते हैं। दूसरा क्या करता है, वो एक अंदाज़ा लगाता है फ्यूचर का कि अगर ये हो गया तो मुस्तकबिल में ये हो जाएगा। यानी दोनों चीज़ें, वो जो पास्ट को वो एनालाइज करके बता रहा है माइंड, और फ्यूचर के बारे में जो बता रहा है, दोनों रियल नहीं है। बिल्कुल सही। हमारे पास पहले हमें देखना है सबसे ज़्यादा एक्चुअल रियल चीज़ क्या है, वो प्रेजेंट है। पास्ट गुजर चुका है, मुस्तकबिल अभी आना है। सबसे पहला काम जो किसी भी शख्स को करना चाहिए एक टफ सिचुएशन में, एक चैलेंज के होते हुए, कि देखना चाहिए व्हाट इज़ रियली, रियलिटी क्या है, बिल्कुल रियल सिचुएशन क्या है। जो रियल सिचुएशन है उसको समझना कि एक्चुअली रियली सिचुएशन ये है, उससे बड़े मसले हल हो जाते हैं। प्रॉब्लम ये होती है कि माइंड फौरी तौर पे एग्जेजरेट करता है, खौफ जागते हैं और मसले पैदा हो जाते हैं। अब देखें, फियर के बारे में ना एक बड़ी पुरानी बात जो हम सारे ट्रेनर स्पीकर्स पढ़ाने वाले कहते हैं कि खौफ जो है वो बेसिकली फॉल्स एविडेंस है अपीयरिंग रियल। लग रहा है कि वो असली है, तो फॉल्स झूठा, एविडेंस एक सबूत, अपीयरिंग सामने आ गया, रियल असली। यानी हमें लग रहा होता है कि जो एक फर्जी चीज़ है ना वो हमें हकीकत लग रही होती है। अच्छा, खौफ क्योंकि एक पूरी साइकोलॉजी है फियर की, ऑटोमेटिक अल्लाह ताला ने निज़ाम ऐसा बनाया है कि जब भी हम किसी सिचुएशन में होते हैं, किसी क्रिटिकल सिचुएशन में, तो हमारे खौफ जागते हैं। एक ये भी पूरी डिबेट है, इसको और आसान चले समझ लेते हैं। अगर ख्वाब की हालत में, अब ख्वाब में कुछ चैलेंज आप देखें तो रियल में देखें, दोनों में क्या फ़र्क होता है? माइंड के लिए कोई फ़र्क नहीं होता। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपका जो माइंड है वो ख्वाब में जो देखता है और जो रियल में देखता है उसका दोनों जगह पे रिस्पॉन्स सेम होता है। यानी आप ख्वाब में भी खौफजदा होकर अगर उठें तो आपका सांस तेज चल रहा होता है, आपकी दिल की धड़कन कहाँ से कहाँ गई होती है। यानी माइंड डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकता असल में और नकल में। तो पहला काम क्या करना होता है कि रियल सिचुएशन को समझना चाहिए। दूसरा काम क्या है, अब याद रखिए इंसान क्योंकि सोशल है जी, उसके साथ लोग जुड़े हुए हैं, इंसान जुड़े हुए हैं, अहबाब जुड़े हुए हैं। इंसान किसी भी सिचुएशन में किसी भी स्टेट ऑफ माइंड को डिस्कस करता है। हमें नहीं पता लग रहा होता उसामा साहब कि जिससे हम डिस्कस कर रहे हैं वो हमारे खौफ को बढ़ा रहा है। बाज़ लोगों में ये हुनर होता है, बाज़ लोगों के पास ये काबिलियत होती है
کہ وہ آپ کے خوف کو کیا کرتے ہیں؟ بڑھا دیتے ہیں. وہ بڑھا دیتے ہیں. تو آپ کو ایسے لوگوں سے بچنا چاہیے جب بھی کوئی چیلنج آ جائے, جب بھی کوئی مسئلہ آ جائے, جو آپ کے خوف کو بڑھا چڑھا کے بیان کریں. مطلب وہ ان کا ایک انداز ہوتا ہے, مر گئے لٹ کے تاڑ نال تے بڑا پیڑا ہویا, یہ تو بہت ہی برا ہو گیا. کئی دفعہ ایسے بھی ہوا کہ آپ میں اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں اور کوئی شخص آیا تو اس نے آ کے کہا ہے کہ جی بہت ہی برا ہو گیا اور بڑی ہمدردی, اور میں نے بعد میں آپ کو کہا ہے کہ جتنا یہ بڑھا چڑھا کے بیان کر رہا ہے وہ حقیقت میں ایسی سچویشن ہی نہیں ہے. وہ اس کا کام خوف اور خدشے بڑھانا تھا. یہ خبر نہیں ہوتی, ہمارے ارد گرد کئی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو خوف اور خدشہ بڑھانے والے ہوتے ہیں, نا امیدی بانٹنے والے ہوتے ہیں. اچھا, مہربانی فرما کے آپ ایسے سب لوگوں سے اوائڈ کیجیے. اگلا کام بالکل یہ ساتھ ساتھ جڑے ہوئے, ایسے لوگ ڈھونڈیے جو آپ کو ریئل سچویشن یا ریئلسٹک اپروچ کی طرف لے کر آئیں. اس کے لیے ریشنلٹی چاہیے, عقل چاہیے, لاجک چاہیے. یار اصل میں کیا ہے, جو اصل میں ہے اس کو اگر کوئی بندہ آپ کو بتا دے کہ یار اصل میں تو یہ ہے, اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ جیسے ہی آپ کے سامنے اصل سچویشن آئے گی تو آپ کا مائنڈ بے شمار خوف اور خدشوں سے ویسے ہی بچ جائے گا. انسان کا مائنڈ ریئل سچویشن کو, ریئل چیلنج کو سامنے دیکھتے ہوئے, یعنی خوف کا بھوت بہت بڑا ہوا ہوتا ہے, جب وہ ریئل دیکھتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ جناب وہ کچھ بھی نہیں. ایسی کئی تصویریں انٹرنیٹ پہ بھی آپ کو ملیں گی جس میں جو اصل کہہ لیجئے ہے وہ اپنا ایک بلی دکھائی ہوئی ہے, اتنی سی بلی ہے, اور لائٹ ادھر سے پڑ رہی ہے تو جو اس کا سایہ ہے وہ شیر جتنا دکھ رہا ہے. خوف بالکل ایسے ہی ہوتا ہے کہ جو ریئل سچویشن ہے وہ اتنی ورس نہیں ہوتی, اتنی بری نہیں ہوتی, لیکن اس کے بارے میں جو ہمارا خیال, ہمارا جو مائنڈ پرسیو کر رہا ہوتا ہے وہ اتنا بڑا ایک وہ خوف کی شکل میں, ایک دیو کی شکل میں سامنے ہمارے آ جاتا ہے. اچھا, اب یہ بھی ہوتا ہے کہ خوف کی اینک سے, خوف سے اگر آپ چیزوں کو دیکھیں آپ کو چیزوں کا اصل مطلب سمجھ ہی نہیں آئے گا. خوف کے مقابلے میں اگر کوئی چیز ہے, یعنی جو چیز ہونی چاہیے, وہ فیتھ ہے. فیتھ کے بارے میں کہتے ہیں کہ جو فیتھ ہے وہ آپ ہر سچویشن میں آپ ڈھونڈیں کہ اصل میں یقین جو ہے وہ قائم رکھنا ہے. یقین کا امتحان ہے. اب وہ رب پہ بھروسہ ہے, وہ اپنے آپ پہ بھروسہ ہے, وہ اپنے رشتوں پہ بھروسہ ہے, وہ اپنے ٹیلنٹ پہ بھروسہ ہے, وہ اپنے کنیکشنز پہ بھروسہ ہے, وہ جو کچھ کیا ہوا ہے اس پہ بھروسہ ہے. سیلف کانفیڈنس ہے. یہ فیئر کو ختم کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. اس کے بعد جو آ جاتی چیز بڑی امپورٹنٹ اسامہ صاحب, وہ یہ آ جاتی ہے کہ 2 رویوں سے میں ہمیشہ کہتا ہوں وہ بچیں. ایک یہ ہے کہ اس زندگی میں سب کچھ پرفیکٹ نہیں ہو سکتا. یہ جو پرفیکشن کا مزاج ہے نا, یہ بڑا خطرناک ہے. تو پرفیکٹ نہیں ہو سکتا, ہم نے اپنا دی بیسٹ کر کے جو نتیجہ اس کو دیکھتے ہوئے آگے چلتے چلے جانا ہے. یعنی پرفیکٹ کرنے کے چکر میں زندگی ہم بڑی خراب کرتے ہیں. تو آپ جب بھی ایک ریئل سچویشن کو دیکھ لیں, فیئرز کو تھوڑا کم کر لیں تو گزرتے چلے جائیں. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ زندگی کی بعض وادیوں سے, بعض بستیوں سے صرف گزرنا ہوتا ہے. اس کا بہت زیادہ انالیسس نہیں کرنا ہوتا, اس کو بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اس کو اس طرح بھی سمجھ لیجئے کہ بعض مرضیاں آپ کی ہیں اور بعض آپ کے رب کی ہیں. جو آپ کے رب کی مرضی ہیں اس میں سے صرف آپ گزریں گے, پسند ہے کہ نہیں ہے, تو کسی بہتر سچویشن میں پہنچ جائیں گے. آپ کی مرضی کا وقت شروع ہو جائے گا. لیکن اگر آپ اس وقت زور لگائیں گے, اس وقت بہت زیادہ انالائز کرنے کی کوشش کریں گے, تو آپ تنگ ہوں گے. نتھنگ از پرفیکٹ, ٹھیک ہے جی. یہ پورا یقین رکھتے ہوئے آپ آگے چلتے چلے جائیں, فیئر نے ختم ہو جانا ہوتا ہے. میں یہاں پر ایک یہ بھی ایڈ کرتا جاؤں, قدم اٹھانے سے خوف ختم ہوتا ہے. یہ جو انتظار کرتے رہتے ہیں, بیٹھے رہتے ہیں اور دیکھتے رہتے ہیں, سوچتے رہتے ہیں کہ اچھا کرتے ہیں, اتنی دیر میں خوف کا سائز, جتنا آپ ڈیلے کرتے ہیں, انیشیٹو کو ڈیلے کرتے ہیں, قدم اٹھانے کو ڈیلے کرتے ہیں, اتنا زیادہ خوف کا سائز جو ہے وہ بڑے سے بڑا ہوتا چلا جاتا ہے. آپ کو کم از کم جو کام کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے کہ آپ کو قدم اٹھا دینا ہے, اور قدم اٹھانے کے بعد آپ کو آگے چلے جانا ہے. خوف خود بخود ختم ہونے لگ پڑے گا. لاسٹ موسٹ امپورٹنٹ, خوف کی حالت میں اگر پتہ لگ جائے اپنی اسٹیٹ آف مائنڈ میں کہ یہ میری خوف کی حالت ہے, میرے مائنڈ میں بہت سے خوف اور خدشے پیدا ہو رہے ہیں, تو مہربانی فرما کے ڈونٹ بلیو ان ایوری تھاٹ. ہر وہ سوچ جو آ رہی ہے اس پہ یقین نہ کریں. یعنی یہ ایک ایسی حالت ہے جس میں ہر سوچ پہ یقین کرنا ضروری نہیں ہے. یعنی خوف کی حالت میں ایک ہی طرح کے خدشے, سوچیں بار بار آ رہی ہیں, تو مہربانی فرما کے ہر سوچ, ہر تھاٹ, ہر آنے والے خیال پہ یقین نہ کریں. کیونکہ اس حالت میں جو آپ کو خیال آ رہے ہیں وہ سب مفروضے ہیں, وہ ریئل نہیں ہے. وہ ریئل سچویشن سے بعض اوقات کوسوں دور آپ کا مائنڈ آپ کو لے کر جاتا ہے.
تو وہ ریئل نہیں ہے. اس وقت میں کنکلوژن میں یہی دوں گا کہ کبھی بھی چیلنج کی حالت میں سب سے پہلا کام ریئل سچویشن کو کیلکولیٹ کر کے ریئل سچویشن کو سمجھ لینا ہے. ڈیل کارنیگی کی بڑی فیمس کتاب تھی اسٹاپ ورنگ, وہ بھی یہی کہتا ہے, اس کا بھی یہی ماننا ہے کہ سب سے پہلے ریئل سچویشن کو سمجھنا, اس کو انالائز کرنا, اس کو انڈرسٹینڈ کرنا, اس پہ کھڑے ہونا, ایکسیپٹ کرنا اور پھر آگے چلنا ضروری. رابرٹ شولر نے بڑا کام کیا ہے, کرائسس مینجمنٹ پہ بے شمار کام ہے, اور آج سے 15-18 سال پہلے سیلف ہیلپ کی جب کتابیں ہم نے پڑھی تو رابرٹ شولر کا نام بھی ہمارے سامنے آیا. وہ بھی یہی کہتا ہے کہ کسی بھی کرائسس میں, کسی بھی سچویشن میں سب سے پہلے ایک ریئل سچویشن کو سمجھنا وہ بہت ضروری ہوتا ہے. بالکل صحیح, بہت شکریہ شاہ صاحب. ہماری جو نشستیں ہیں اس کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ تمام مکتب فکر کے لوگوں کے لیے یہ ہوتی ہیں, ہر ایج گروپ کے لیے یہ ہوتی ہیں. کچھ ڈائریکٹلی وہ چیزیں فیس کر رہے ہوتے ہیں اور کچھ جو ہے وہ اپنے ارد گرد دیکھ رہے ہوتے ہیں, لوگوں کو مدد ملتی ہے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. آج کی جو خاص کر نشست ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تمام ذی شعور جو موجود ہیں انسان, ان کے لیے کہیں نہ کہیں مشکلات, خوف, یہ ساری چیزیں آتی ہیں. ان چیزوں پہ عمل کیجیے اور اپنی سچویشن سے باہر نکلیے. آج کی اس نشست سے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.